مکے پاک میں بار فقیر والا ونیو دیکھن دا نو چاہے اسے دستگیر جی یار اب کیسے کھڑو سو سے مرشد عاشق علی شاہ جنت سے مرشد عاشق علی شاہ جیلانی فرمایا مرشد دین وارو نہ
دستگیر سرکار فرمائے جو مجھے عزت دے وڑندو آ اللہ اکبر سنے دستگیر سرکار فرمائے جو مجھے بے ادب ہوندو آ جی زال پاتنے سے محفوظ نہ ہوندی آ اللہ اکبر جو مجھے عزت دے وڑندو آ مجھے عزت دے غیرت کندو آ اللہ اکبر جو ظاہر بھی ضامن ما دستگیر آیا تے باطن بھی ضامن ما دستگیر آیا اللہ سے ہم جو بدھ اسا جو بدھ اسا جو بدھ پانی بارگاہ میں قبول